अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वाले चाहने वाले दोस्तों को सलामती की ढेरों दुआएं और तमाम आमिलीन को, तमाम दोस्त अहबाब को अल्लाह तबारक व तआला सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। आज दिल किया एक तज़किरा खैर हो जाए, पुरानी याददाश्त कुछ दोस्तों के सामने पेश हो। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि एक मोहब्बत नामा जनाब मोहतरम प्यारे भाई ज़ावार मोहम्मद अबसार हैदरी साहब का मिला एक किताब की सूरत में, मुद्रे ही मुद्रे। बड़ी एंथेटिक और नायाब किताब, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के मुतालिक अगर मैं देखूं तो मुद्रे ही मुद्रे किताब जो है वो इससे पहले ना मेरी नज़र से गुज़री। अलबत्ता चीज़ा जंदरियों के अंदर और मुख्तलिफ़ किताबों के अंदर तस्करा तो मिलता था मुख्तलिफ़ मुद्रे का। किसी ने कोई मुद्रा दे दिया, किसी ने कोई अमल मुद्रे का दे दिया, लेकिन ज़ख़ीम एक पूरा मवाद और बाकायदा तौर पे उसकी थ्योरी, उसकी रिसर्च और उसके आदात के साथ पहली मरतबा जो है वो मंज़र आम पर ये किताब आई, मुद्रे ही मुद्रे। और जनाब प्यारे भाई मोहम्मद ज़ावार अबसार हैदरी साहब की एक काविश का नतीजा है। मैं समझता हूँ जितने भी आमिलीन दोस्त अहबाब हैं, वो जो आम लोग भी हैं, वो इस किताब को ख़रीदें, इस किताब से इस्तिफ़ादा हासिल करें और इस किताब को और इस किताब के अमाल को अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है कंटिन्यू करें। सिर्फ आप ही इससे फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते, बल्कि आपकी नस्लों के लिए भी एक तोहफ़ा साबित होगी। और ख़ास तौर पर इसमें सबसे बेहतरीन और अच्छी बात यह है कि क्योंकि फ़ल्कियात से, जैसे मैंने अर्ज़ किया, मेरा पहले भी ताल्लुक़ रहा है और काफ़ी अरसे से मैं एस्ट्रोलॉजी के हवाले से लिखता भी हूँ और रिसर्च भी कर रहा हूँ। मेरी अपनी एक किताब इंशाअल्लाह इल्मुल आदाद व अस्माउल हुस्ना के नाम से आने वाली है, जिस पर मैं एक रिसर्च के हिसाब से मैं बहुत अच्छे पैराए पे कोशिश है मेरी। अल्लाह तबारक व तआला आप दोस्तों की दुआओं से कबूल फरमाए। इसमें आदात के हिसाब से और एस्ट्रोलॉजी के हवाले से भी मैंने उसका तज़किरा किया है, ताकि हर शख्स घर पे बैठकर 40% अपना इलाज भी कर सके। यही काविश मेरे प्यारे मोहतरम ज़ावार अबसार हैदरी भाई ने भी की, किताब मुद्रे ही मुद्रे लिखकर, कि घर पे बैठकर आसानी से आप कोई भी मुद्रा पढ़ सकते हैं और अपने मसाइल हल कर सकते हैं। तो ये किताब एक नायाब किताब है और इसे ज़रूर ख़रीदें, इसे पढ़ें, इस पर अमल करें, ख़ुद भी फ़ायदा हासिल करें और लोगों को भी इसका फ़ायदा दें। कुछ याददाश्तें ऐसी हैं जिसका तज़किरा बहरहाल मुझे नहीं पता कि मैंने पहले कहीं किया कि नहीं किया, और वो तज़किरा ग़ालिबन तहरीरी शक्ल में मेरे प्यारे भाई ज़ावार अबसार साहब हैदरी साहब के पास शायद मौजूद हो। कुछ याददाश्तें इंसान को हमेशा याद रहती हैं। ज़ावार मोहम्मद अबसार भाई की मोहब्बत में ही मैं यहाँ से कराची से पिंडी गया और पहली वो मेरी बिलमुशाफ़ा मुलाकात थी और मोहब्बताना मुलाकात थी। तकरीबन 15 मिनट की पहली मुलाकात के अंदर ऐसा महसूस हुआ कि जिस सदियों का रिश्ता है और एक फैमिली वाइज रिश्ता है। और उन मुलाकात के जो 2 दिन या आप समझ लें कि 1.5 दिन जो हमने गुजारे हैं मुख्तलिफ़ औकात के अंदर, उसमें कोई ऐसा वक्त नहीं गुज़रा कि जिसमें कोई इल्मी गुफ्तगू ना हो। पिंडी में हम एक रेस्टोरेंट में बैठे और खाना वाना खाया, तो खाने के टाइम भी हमारी इल्मी गुफ्तगू जारी थी। माशाअल्लाह पहली मुलाकात थी तो ज़ावार मोहम्मद अबसार भाई को बहुत इल्मी बातें करते पाया। मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इनको मनका अता किया है। हर इल्म के बारे में गुफ्तगू शुनीद करते हैं, शायरी करते हैं माशाअल्लाह बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, और शायराना अंदाज़ भी है। गुफ्तगू के अंदर शाइस्तगी भी है, मोहब्बत भी है, शफ़क़त भी है, शीरीनी भी है। वो पहली मुलाकात थी मेरी, और उस पहली मुलाकात की याददाश्तें तो बहुत ज़्यादा हैं कि मैंने सोचा कि चलें दोस्त अहबाब के अंदर जो है गुफ्तगू शुनीद हो जाएगी, तो कुछ मेरा तारुफ़ भी हो जाएगा दोस्तों से, आमिलीन से, कुछ उनका तारुफ़ भी हो जाएगा। तो बहरहाल पिंडी का जो सफ़र था हमने फिर तय किया और वहीं फ़ोन किया ज़ावार मोहम्मद अबसार भाई ने, हैदरी भाई ने,
ماہر روحانیات و فلکیات بانی تحفہ روحانیات جناب محترم بڑے بھائی مشفق بھائی محمد ایاز مزمل صاحب کو، اور ان کی ایک بہت زبردست محبت اور پیاری محبت تھی کہ انہوں نے فوراً کہا کہ ملنے کے لیے آ جائیں۔ تو زوار ابصار بھائی نے گاڑی کروائی، اور اس گاڑی میں بھی ہماری علم العادات میں، علم فلکیات میں، علم تعویذات میں، علم نقوش میں اور حکمت پہ اور شاعری پہ، اردو ادب پہ ماشاءاللہ اللہ پاک نے ابصار بھائی کو یہ منقع دیا ہے کہ وہ ادبی تحریریں بھی لکھتے رہے ہیں اور ان کے مضمون بھی تحفہ روحانیات اور جنتری میں شائع ہوتے رہے۔ تو پنڈی سے لے کر اسلام آباد تک کا جو سفر تھا وہ بھی علمی سفر رہا اور بڑا اچھا لگا۔ بڑی مختلف قسم کے موضوعات پر باتیں ہوتی رہی۔ اللہ نے ان کو یہ فن اور منقع دیا ہے کہ وہ ہر علم کے بارے میں جانتے ہیں اور کچھ نہ کچھ اس کی گفتگو لازمی کرتے ہیں، کیونکہ علم ایسی چیز ہے، ایسی گہرائی ہے کہ اگر ایک علم کو بھی لے کر بیٹھ جائیں تو اس کی اتنی گہرائی ہے کہ وہ گفتگو نامکمل رہ جاتی ہے۔ تو علمی دوست احباب جب بیٹھتے ہیں تو وہ مختلف علوم و فنون کے قواعد اور ضوابط اور ان کے نکات پر بات کرتے ہیں۔ مکمل بات تو کوئی بھی جو ہے وہ علم کی گہرائی تک پہنچنا ناممکن ہے، اور صدیاں بیت جاتی ہیں کسی ایک علم کی گہرائی تک پہنچنے کے لیے۔ تو بہرحال جو چیدہ نقوط ہوتے ہیں، جو مضمون کے حوالے سے قواعد و ضوابط ہوتے ہیں مختلف علوم کے، ان پر بات چلتی رہتی ہے، اور یہی سلسلہ پنڈی تک چلتا رہا۔ اس کے بعد الحمدللہ جب ماہر روحانیات جناب محترم ایاز مزمل صاحب کے پاس پہنچے، بڑا ہی شفیق پایا، بہت ہی سادہ مزاج اور بہت ہی مشفق اور نرم گو اور محبت کرنے والے انسان ہیں۔ گھر سے باہر آ کے انہوں نے استقبال کیا، ملاقات ہوئی، کافی دیر تک گھر میں رہے اور مختلف قسم کے لوازمات سے ہمارے سامنے پیش کیے۔ مزمل بھائی، ابصار بھائی اور یہ ناچیز احکر لاشئی بھی کافی دیر تک ہمیں جو ٹائم ملا، ایاز مزمل صاحب نے جو ہمیں ٹائم دیا، کافی دیر تک ہماری گفتگو ہوتی رہی۔ ان گفتگو کے اندر جنات کا تذکرہ، حمزات کا تذکرہ، عالم ارواح کا تذکرہ، روح کا تذکرہ، روحانیت کا تذکرہ، عادات کا تذکرہ، فلکیات کا تذکرہ، مطلب روحانی جتنے بھی ایکٹ سائنسی علوم تھے، وہ 3 سے 4 گھنٹے ہم وہاں بیٹھے۔ غالباً 3 بجے ہم پہنچے تھے دوپہر کو، 6 سے 7 ہاں مغرب تک ہم وہاں بیٹھے رہے، کیونکہ مغرب کی اذان ہونے والی تھی جب ہم وہاں سے نکلے۔ تو یہ وہ علمی گفتگو الحمدللہ چلتی رہی۔ اور زاور ابصار بھائی کی ایک عادت میں نے دیکھی ہے کہ وہ چپ نہیں بیٹھتے اور نہ چپ بیٹھنے دیتے ہیں، وہ کسی نہ کسی علمی نقطے کو چھیڑ دیں گے اور پھر اس کے پیرائے پہ جو ہے وہ گفتگو کا سلسلہ چل نکلے گا۔ یہ ایک اچھی بات ہے کہ علمی معیار ہے اور علمی منقع ہے، اور وہ چیدہ لوگوں کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں اور گاڈ گفٹڈ ہوتی ہیں۔ تو بہرحال وہاں بیٹھ کر بھی مختلف تذکرے ہوتے رہے اور مختلف روحانیاں باتیں ہوتی رہی، روحانیات کے موضوع پہ باتیں ہوتی رہیں، اور اس میں جو اہم بات مجھے لگی، جس کا صحرا تو ابصار بھائی پر بھی جاتا ہے، کہ وہ سوال اور وہ مشورہ جو ہے وہ ابصار بھائی نے جناب محترم ماہر روحانیات محمد ایاز مزمل صاحب کے سامنے پیش کیا۔ اس ناچیز کا بھی کچھ تھوڑا سا ڈسٹریبیوٹ اس میں ہوا کہ جتنے بھی عاملین خاص طور پہ تو تحفہ روحانیات، جعفریہ جنتری، مزمل جنتری میں لکھتے ہیں، ان کا ایک پلیٹ فارم بنایا جائے، گروپ بنایا جائے، اور جتنے بھی صحیح عاملین ہیں ان کی ایک سیفٹی کی جائے، ان کو میڈیا پہ لایا جائے اور اچھے طریقے سے ان کا ایک پلیٹ فارم بنا کے جو ہے ایک آرگنائزیشن کی صورت اس کو دی جائے، تاکہ یہ ہے کہ جتنے بھی ایسے لوگ ہیں جو اچھے ہیں، جو فلکیات کے ماہر ہیں، فلکیات کو جانتے ہیں، روحانیت کو جانتے ہیں، علم جفر کو جانتے ہیں، اور تمام ان علوم سے اچھی طریقے سے واقف ہیں اور لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں کسی نہ کسی پیرائے پہ، کسی نہ کسی ذریعے سے، تو ان تک ایک ان کے بارے میں جو ایک سیفٹی پلان تھا
وہ ابصار بھائی نے ایاز مزمل حسین شاہ صاحب کے سامنے رکھا اور اس پہ بھی ہم نے کافی گفتگو کی اور اس پہ بھی کام جاری و ساری ہے بہرحال، کیونکہ کسی بھی کام کو ٹائم لگتا ہے، وقت لگتا ہے، کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے۔ تو انشاءاللہ مجھے اس بات پہ امید ہے کہ تمام عاملین کا جو ایک صحیح گروپ موجود ہوگا جو لوگوں کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکتا ہو، اپنی علم سے، اپنے تجربے سے لوگوں کو فوائد پہنچا سکتا ہو۔ رزق روزی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے انسانیت کی کون سی خدمت لے رہا ہے۔ پیسہ تو چور بھی بنا لیتا ہے، اور چور کو، ڈاکو کو پیسہ بنانے کا انداز دوسرے لوگوں سے ذرا اچھا آتا ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو علم آپ کو عطا کیا ہے، جو ہنر آپ کو عطا کیا ہے، وہ ہنر گاڈ گفٹڈ ہے آپ کے لیے، اور وہ ہنر، وہ علم امانت ہے۔ اس امانت کو بلحاظ شکر آپ عوام الناس تک کس حد تک پہنچاتے ہیں اور اس علم سے اللہ کی مخلوق کی کتنی خدمت کرتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر کسی کے نصیب اور قسمت میں نہیں لکھتا۔ قرآن مجید کی آیت ہے وَإِذْ تَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اِذْ تَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ، کہ تم اپنے رب کا شکر ادا کرو گے۔ اگر شکر کی ویسے تو کئی قسمیں ہیں، لیکن ہر وہ چیز شکر کے معنی کے اندر آ جاتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہے۔ صحت، علم، دولت، رزق، خوشیاں، مکان، جائیداد، اولاد، بیوی، پوری کی پوری زندگی، اور اس کے اندر، اس زندگی کے اندر تمام مادی آسائشات اور تمام روحانی آسائشات بلحاظ علم، یہ تمام کا تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، ودیعت ہے، اور ان نعمت کا شکر ادا کرنے والا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کے آگے سر بسجود ہوتا ہے، تو لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ان نعمتوں کے اندر اپنی شان کے مطابق اضافہ فرما دیتے ہیں۔ یہ بات بھی یاد رکھیے کہ جب بھی اللہ سے مانگے، کوئی ایک چھوٹی چیز نہ مانگا کریں۔ اللہ سے مانگے کہ یا اللہ میری اوقات اتنی ہے، میں اتنا مانگ سکتا ہوں، مگر تو اپنی شان کے مطابق عطا کر، کیونکہ رب ہمیشہ اپنی شان کے مطابق ہی عطا کرتا ہے، اور جو رب عطا کرتا ہے وہ ہماری اوقات سے، ہمارے مانگنے سے کئی گنا زیادہ اور کئی گنا اچھا ہے۔ تو لَأَزِيدَنَّكُمْ، شکر کرو گے میں بڑھا دوں گا۔ تو علم کا شکر ادا کرنا بھی علم کے بڑھنے کے مترادف ہے۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ، جب انکار کر دو گے تو إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ پھر میرا عذاب بڑا شدید ہے، میں وہ علم تم سے چھین لوں گا۔ شکر کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس اگر علم ہے تو آپ جو ہے وہ بس اپنے علم سے لوگوں کو بتانا شروع کر دیں کہ میرے پاس اتنا علم ہے۔ شکر کا معنی یہ معنی ہے کہ آپ اس علم سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچائیں، آپ اپنے علم سے اللہ کی مخلوق کو سکون پہنچائیں، آپ اپنے علم کو بڑھانا شروع کریں۔ واحد علم کی دولت ایسی ہے، دنیا کی تمام دولتیں خرچ کرنے پر کم پڑ جاتی ہیں، لیکن واحد علم کی دولت ایسی ہے جو جتنا خرچ کرتے جائیں گے اتنا بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک خاص نعمت ہے۔ تو بہرحال وہاں پر بیٹھ کر مختلف موضوعات پر گفت و شنید ہوتی رہی، اور اس کے بعد جو ہے یہ تمام جو سیفٹی پلان تھا جو ابصار بھائی نے ایاز مزمل حسین شاہ صاحب مقدس اللہ علی کے سامنے پیش کیا، کچھ چیزیں اصلاح شہی ہیکر نے بھی پیش کر دی، تو انشاءاللہ اس پہ کام جاری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو تمام جو صحیح عاملین ہیں اس گروپ میں شامل بھی ہوں گے، اور ایک سیفٹی پلان ان کے لیے جو ترتیب دیا جا رہا ہے اس میں بھی انشاءاللہ العزیز شامل حال ہوں گے۔ اس کے بعد مغرب کے بعد پھر ابصار بھائی کے گھر پہ چلے گئے پنڈی، اور وہاں کا ماحول بھی دوست ماحول تھا، اور اس انداز سے مجھے محسوس نہیں ہوا کہ میں کسی الگ مہمان بن کر آیا ہوں، یا میں کسی ایسے شخص کے گھر میں ہوں
जो गैर है, बल्कि वहाँ मुझे अपनाइयत महसूस हुई, प्यार महसूस हुआ। वालिद साहब उनके माशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उनको ज़िंदगी अता फ़रमाए, खुश रखे, आबाद रखे, और उनका प्यार, उनकी मोहब्बत, उन्होंने शफ़क़त दी, बड़ा एहतराम दिया, बड़ी मोहब्बत की। और जब हम बैठे तो काफ़ी देर तक अल्लाह तबारक व तआला ने उनके वालिद साहब को भी बड़े इल्म से नवाजा, इल्म हिकमत से नवाजा। तो मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून पर फिर बातें होना शुरू हो गई। तो कहीं रात देर तक जो है ना 3-4 बज गए। हमारे यहाँ ये तज़किरा चलता रहा। सुबह नाश्ता करने के बाद, नमाज के बाद, नाश्ता करने के बाद, बल्कि नाश्ते के दौरान ही एक बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे, हकीम कमर साहब गालिबन, वो भी तशरीफ़ ले आए। तकरीबन ये जो 1.5 दिन का टाइम रहा, हमारी गुफ्तगू शनीद सिर्फ़ और सिर्फ इल्मी रही। हर घड़ी, हर मौजू और हर इल्म पर कुछ ना कुछ नुकात बयान किए जाते रहे। और ये तभी बयान होते हैं कि जिस शख्स के पास आप बैठे हुए हैं, जिस जगह आप बैठे हुए हैं, और जिन लोगों के दरमियान आप मौजूद हैं, इल्म की बातें वहीं होती हैं जहाँ इल्म का नूर होता है। और इल्म का नूर जो है वो जो अपना असर दिखाता है, इंसान जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के उलूम व फ़नून की बातें करने लगता है। और कुछ अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और नेमत ऐसी होती है कि कुछ चीज़ें जो इल्मी समझ नहीं आती, इंसान अकेला है, उसे समझने की कोशिश कर रहा है, किताबों की छांटी कर रहा है, मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ रहा है और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे जो है वो सोच रहा है, लेकिन उसे समझ नहीं आती कि यार ये नुक्ता कहाँ है और इस नुक्ते का हल क्या है, जवाब क्या है। लेकिन जब मुख्तलिफ़ उलूम वाले लोग जमा होते हैं तो 5 सेकंड के अंदर उस नुक्ते का हल उसे मिल जाता है। ये है इल्म का नूर। और ये वहीं मौजूद होता है जब इंसान चाहत के साथ, खिदमत के साथ इल्म को हासिल करता है। तो ये बहुत सारी ऐसी याददाश्तें हैं जो अगर मैं बयान करना शुरू करूं तो 1 घंटे से ऊपर का वक्त चला जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे प्यारे भाई हकीम ज़ावार अबसार साहब को बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। और अदब के अंदर चकवाल और पंजाब के अंदर इनका एक अच्छा मैं समझता हूँ कि गैदरिंग है, बहुत अच्छे लोगों से, इल्मी और अदबी लोगों से ताल्लुक़ भी है और ख़ुद घराना इनका इल्मी अदबी है। मुख्तलिफ़ किस्म की किताबें भी लिख रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इन किताबों को कबूल फरमाए और इन किताबों से लोगों को फ़ायदा पहुँचाए। लिहाजा कोशिश करें, मुंदरे ही मुंदरे किताब ज़रूर हासिल करें, इसे पढ़ें, इससे फ़ायदा हासिल करें, ख़ुद भी फ़ायदा हासिल करें और लोगों को भी इसके फ़वाइद से आगाह करें और लोगों तक भी इनके फ़ायदे पहुँचाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़िंदगी रही तो फिर कोई तज़किरा लेकर हाज़िर खिदमत हूँगा तमाम दोस्त आमिलीन के साथ। जब तक के लिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आपको सलामत रखे, आपके इल्म व अमल में इजाफ़ा नसीब फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।